ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بزرگ اور عزیز بھائی سورہ مزمل میں 10 حکم ہیں جن پر عمل کر لینے سے آدمی اللہ تعالیٰ کا مقرب اور محبوب بن جاتا ہے. ان میں سے ایک حکم تہجد کا اہتمام، دوسرا حکم تلاوت کا اہتمام، تیسرا حکم ذکر کا اہتمام، اور چوتھا حکم توتل کو اختیار کر، یعنی اللہ تعالیٰ کو کے حکم کو ہر خواہش پر مقدم رکھنا. اور اب پانچواں حکم آ رہا ہے، اس کو کہتے ہیں توکل کا حکم. فاتخذہ وکیلا، اللہ کو وکیل بناؤ، اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرو. توکل یہ اندر کی ایک مایا ہے، انسان کے دل کی ایک کیفیت کا نام ہے. اس کیفیت کو حاصل کرنا ہے، اور جب یہ کیفیت حاصل ہو جاتی ہے تو پھر انسان بہت زیادہ اطمینان کے ساتھ اس دنیا کی زندگی کا سفر طے کر لیتا ہے. دنیا کے حوادث، دنیا کی پریشانیاں، دنیا کی مشکلیں اسے پریشان نہیں کرتی، اس کو الجھن میں مبتلا نہیں کرتی، کیونکہ اس کو اندر کی ایک کیفیت مل چکی ہے جس کو توکل کہتے ہیں. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو شروع ہی سے اس کیفیت کی طرف لایا گیا کہ یہ کیفیت اپنے اندر پیدا کرو، توکل کی، اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرنا، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا، یہ سمجھنا کہ جو کام ہو رہا ہے وہ میرے فائدے کے لیے ہو رہا ہے، مجھے جو حکم ہے وہ میں اختیار کروں. توکل اس کا نام نہیں ہے کہ تدبیروں کو چھوڑ دیا جائے، اسباب کو چھوڑ دیا جائے. اسباب کو اختیار کرتے ہوئے
ان اسباب کو حکم ربانی سمجھتے ہوئے اعتماد اور توکل اور بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرنا چاہیے، مسبب الاسباب پہ کرنا چاہیے، یعنی اپنی کوشش کر کے پھر اللہ پر اعتماد کر لے کہ بھائی میرے ذمے جو کام تھا وہ میں نے کر لیا، اب اس کا انجام اچھا ہوا یہ بھی اللہ کی طرف سے، اس کا انجام برا ہوا یہ بھی اللہ کی طرف سے، اچھا ہوا اس میں بھی میرے لیے خیر، برا ہوا اس میں بھی میرے لیے خیر۔ تو جس کو یہ کیفیت حاصل ہو جاتی ہے تو پھر وہ پریشان نہیں ہوتا کسی بھی معاملے میں۔ یہ ہے توکل کا خلاصہ۔ اور جب توکل کی بات آئی تو پوری تمہید باندھی قرآن نے، اللہ پر بھروسہ کرو۔ دیکھیے حکم آیا قم اللیل، تہجد کو پڑھ لو، ورتل القرآن ترتیلا، قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھ لو، تلاوت کا حکم آیا، واذکر اسم ربک، اپنے رب کے نام کا ذکر کر، ذکر کا حکم آیا، اور وتبتل علیہ تبتیلا، تبتل کا حکم آیا، تو کوئی تمہید نہیں باندھی گئی۔ مگر جب توکل کا حکم آیا تو پہلے ایک تمہید باندھی گئی۔ کیا تمہید؟ رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو، رب المشرق والمغرب۔ کیوں یہ تمہید کیوں باندھی گئی؟ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس لیے کہ ایک اہم ترین حکم آ رہا ہے، اور وہ حکم ایسا ہے جو ماننے کے قبیلے سے نظر نہیں آتا آنکھوں سے، اور اسباب کے پردے میں چھپا ہوا ہے پیچھے۔ آدمی سمجھتا ہے میں کھانا کھا رہا ہوں تو پیٹ بھر رہا ہے، میں پانی پی رہا ہوں تو پیاس بجھ رہی ہے، میں دکان کھول رہا ہوں تو آمدنی ہو رہی ہے، میں یہ اسباب اختیار کر رہا ہوں تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو کیونکہ نگاہ اسباب پر پڑ جاتی ہے اور مسبب الاسباب سے ہٹ جاتی ہے، تو ظاہری مشاہدے کے خلاف بات کا حکم آ رہا ہے ظاہرا، کہ جو آنکھ دیکھ رہی ہے اس سے ہٹ کر حکم آ رہا ہے، اور حکم دیا جا رہا ہے کہ اس پر اعتماد کرنا ہے، اس پہ بھروسہ کرنا ہے۔ تو جس پر اعتماد کرنا ہے، جس پر بھروسہ کرنا ہے، اس کی شان کیا ہے؟ پہلے اس کا تعارف کرا دیا تاکہ پھر اعتماد کرنا آسان ہو جائے، بھروسہ کرنا آسان ہو جائے۔ جب تعارف نہیں ہوتا تو پھر اعتماد بھی نہیں کیا جاتا۔ بھائی کسی بھی محکمے میں کوئی اہم پوسٹ ہوتی ہے تو اس کو اس کی جگہ خالی ہوتی ہے، اس کے لیے اعلانات کیے جاتے ہیں، تو اس پوسٹ کے لیے امتحان لینے والے ادارے کے ذمہ دار ہوتے ہیں، کیونکہ پوسٹ بہت اہم ہے، اور ایسے آدمی کو یہاں لانا ہے جس پر ادارے والوں کو اعتماد ہو، تو پھر وہ اس کا انٹرویو کرتے ہیں، پوری پرکھ کرتے ہیں، جانچ کرتے ہیں۔ جب ان کو اعتماد اور بھروسہ ہو جاتا ہے تو وہ اس کو یہ سیٹ دے دیتے ہیں، اور وہ انٹرویو میں پاس ہو جاتا ہے تو پھر کہتے ہیں بھائی 10 دن 1 مہینے ٹریننگ کرنی پڑے گی۔ ٹریننگ کے بعد پھر اب ان کو پورا اعتماد ہوتا ہے کہ ہاں اب یہ آدمی ہمارے کام کا ہے، اس لیے کہ اب اوپر کے ذمہ داروں نے دیکھ لیا ہے کہ یہ آدمی اس سیٹ کا اہل ہو چکا ہے، اب ہم اس پر اعتماد کر سکتے ہیں، کہ ہم نے اس کا انٹرویو بھی لے لیا، جانچ کر لی، پرکھ کر لی، اور پھر اس کو ٹریننگ بھی کرا دی، اب یہ آدمی ہمارے مقصد کا بن گیا، ہمارے کام کا بن گیا ہے، اب وہ اس پر اعتماد کریں گے، بس ایک کال کریں گے کہ یہ کام کر دو، وہ کر دے گا، کیونکہ ان کو اعتماد ہے کہ یہ آدمی اب اس کام کا اہل ہو چکا ہے۔ تو اب یہاں اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا تعارف کرایا پہلے کہ بھائی کس ذات پہ تمہیں توکل کرنے کو کہا جا رہا ہے، ذرا اس ہستی کو ذہن میں رکھنا، اس کی قدرت کو ذہن میں رکھنا، اس کی شان اور مقام اور مرتبے کو ذہن میں رکھنا،
تو تاکہ تمہیں توکل کرنا آسان ہو جائے. لہذا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو, یہ پورا تعارف کرایا. اس کے بعد حکم آیا فاتخذہ, اس ہستی کو, اس شان والے کو, اس مقام والے کو وکیل بناؤ, اس پر اعتماد کرو, اس پر بھروسہ کرو. فاتخذہ وکیلا, اب اندازہ لگائیے جس ذات پہ ہمیں بھروسہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے اس کا تعارف قرآن کرا رہا ہے. اور جب تعارف ہو جاتا ہے تو پھر اعتماد کرنا آسان ہوتا ہے, اور جب تک تعارف نہیں ہوتا تو آدمی اعتماد بھی نہیں کرتا. بھائی 100 روپے بھی کسی کو دیتے ہوئے ڈرتا ہے کہ بھائی 100 روپے مجھے فلاں آدمی کو دینے, تو جس کو پہچانتا ہے اس کو تو کہے گا یار یہ 100 روپے لے جا اس پر, اس کو دے دینا. جس کو نہیں پہچانتا اس کو 100 روپے بھی نہیں دیتا, خطرہ ہے کہ بھائی یہ 100 روپے کہیں گڑبڑ نہ کر دے, 10 روپے بھی نہیں دے گا. اعتماد والے پر اعتماد کیا جاتا ہے. تو یہاں جس سے تعارف ہوتا ہے, جس سے شناسائی ہوتی ہے, جس سے پہچان ہوتی ہے, اس پر آدمی اعتماد کر لیتا ہے. تو اب قرآن نے بار بار اللہ تعالیٰ کا تعارف کرایا کہ اللہ کیسے ہیں, کیسی قدرت والے ہیں, کیسی شان والے ہیں, کیسی عظمت والے ہیں. اب ان کی شان, ان کی عظمت, ان کی قدرت کو مستحضر رکھو ذہن میں, پھر ہر معاملے میں بس انہی پر اعتماد کر لو, انہیں پہ بھروسہ کر لو. فاتخذہ وکیلا, ان کو وکیل بناؤ. تو ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرنا, اللہ پر بھروسہ کرنا, یہ توکل کہلاتا ہے. اب تعارف کرایا رب المشرق, مشرق کا رب یعنی مشرق میں جو کچھ ہو رہا ہے, جہاں سے تو سورج طلوع ہوتا ہے, اس مقام پر جو کچھ بھی ہوتا ہے, اس کا رب وہ اللہ ہے. رب کس کو کہتے ہیں؟ رب کہتے ہیں کہ کسی چیز کو موقع بموقع, لمحہ بلمحہ اس کی ضرورت کو مہیا کرنے والا وہ رب ہوتا ہے. تربیت کرنے والا, جہاں جس چیز کی ضرورت ہو وہاں وہ چیز مہیا کر دے. دیکھیے بچہ جب ماں کے پیٹ سے آتا ہے تو اب رب کا نظام ربوبیت چلتا ہے. اب بچے کو کیا پتا کہ مجھے بھوک لگی ہے تو مجھے رونا ہے, چلانا ہے. اسے کون القا کر رہا ہے کہ اب میں پیدا ہو چکا ہوں, اب میں روؤں گا تو میری ضرورت پوری ہوگی. کان میں درد ہوتا ہے تو روتا ہے, پیٹ میں درد ہوتا ہے تو روتا ہے, بھوک لگتی ہے تو روتا ہے. تو اب اسے رونا کس نے سکھا دیا؟ یہ ہے رب, کہ اس کے ذہن میں یہ بات القا فرمائی کہ تمہیں اب یہ حرکت کرنی ہے تو تمہاری یہ ضرورت پوری ہوگی. اور اب بچہ جب روتا ہے تو ماں کے دل میں جو باتیں القا ہو رہی ہیں وہ ہے رب, کہ ماں سمجھ جاتی ہے کہ اس وقت رونا پیٹ کے درد کی وجہ سے ہے, اس وقت رونا کان کے درد کی وجہ سے ہے, اس وقت کا رونا یہ بھوک کی وجہ سے ہے. یہ ماں کے دل میں اللہ ڈال رہا ہے, یہ ہے نظام ربوبیت, کہ ماں کے دل میں ایک بات ڈال رہے ہیں بچے کے چھوٹے سے دل میں. ایک دن کا بچہ, اس کا دل کتنا ہوگا, اس کا ذہن کیا ہوگا. یہ ہے ربوبیت, نظام ربوبیت. ایک شخص نے عجیب مثال دی کہ ایک آدمی نے مرغی پالی ہوئی تھی, اس نے مرغی کے انڈے رکھے ہوئے تھے, پھر اس کے ساتھ ایک بطخ کا انڈا رکھ دیا. کچھ دن ہوئے تو مرغی کے انڈوں سے مرغی کے بچے نکلے اور بطخ والے انڈے سے بطخ کا بچہ نکلا. اب یہ سارے چوزے مرغی کے پیچھے پیچھے, جہاں مرغی جائے وہاں یہ جائے. گھومتے گھومتے مرغی پہنچی پانی پر, تالاب پر. پانی کو دیکھ کر مرغی تو رک گئی, چوزے بھی رک گئے, مگر جو بطخ کا بچہ تھا وہ پانی میں کود گیا اور پانی میں چلنے لگا. اپنی ماں کو بھی بلا رہا ہے
جس کو یہ ماں سمجھ رہا ہے اور ان ساتھیوں کو بھی بلا رہا ہے جن کو اپنا بھائی سمجھ رہا ہے, مگر کوئی بھی ہمت نہیں کر رہا. یہ کر گیا ہمت اور یہ چل رہا ہے پانی پر. یہ ہے نظام ربوبیت. کتے سے چوزے کے دل میں اللہ نے یہ بات ڈالی کہ اس پانی میں تم چل سکتے ہو, اور ان چوزوں کے دل میں ڈالی کہ تم نہیں جانا, تم جاؤ گے ڈوب جاؤ گے. یہ ہے نظام ربوبیت, یہ ہے رب. تو رب کہتے ہیں جس چیز کو جس وقت جس چیز کی ضرورت ہو اس کو مہیا کرے. تو بچے کو جس جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ اس کو مہیا ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کا نظام ربوبیت چلتا ہے اور چھوٹا سا بچہ اس کی ساری ضروریات مہیا ہو رہی ہیں. اب دیکھیے غریب کا بچہ, وہ بھی بیمار ہوتا ہے, اس کا بھی علاج ہوتا ہے, اور ایک کروڑ پتی آدمی ہے, اس کا بچہ بیمار ہوتا ہے, اس کا بھی علاج ہوتا ہے, سب کے علاج ہو جاتے ہیں. اور جس نے مرنا ہوتا ہے تو کروڑ پتی آدمی کا بچہ آغا خان میں بھی مر جاتا ہے, اور غریب کا بچہ جسے نہیں مرنا وہ سخت ٹھنڈ میں اور سخت قسم کے انفیکشن کے باوجود زندہ رہ جاتا ہے. یہ نظام ربوبیت ہے اللہ تعالیٰ کا. تو توکل کا حکم آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی پہچان کرائی کہ ایسے رب کو پر اعتماد کرو, ان پر بھروسہ کرو, اور وہ بھروسہ کرنے کے لائق ذات. اور اگر ہم نے ان پر بھروسہ کیا تو پھر ہر معاملے میں زندگی گزارنا آسان ہو جائے گا. پھر یہ دنیا کی پریشانیاں الجھنیں نہیں لگیں گی, سب میں حکمت نظر آئے گی. توکل کا اگلا قدم کیا ہوتا ہے؟ رضا بالقضاء, کہ بھائی جو چیز ہو رہی ہے وہ میرے حق میں بہتر ہے. کوئی غم کا حال آیا تو وہ بھی میرے لیے بہتر ہے, پریشانی کا حال آیا تو وہ بھی میرے لیے بہتر ہے, اور میری طبیعت کے عین مطابق خوشی آئی تو وہ بھی میرے لیے بہتر ہے. یعنی جس وقت جو حال آیا وہ میرے لیے بہتر ہے. یہ ہے توکل کا خلاصہ. تو اب حکم دیا جا رہا ہے کہ توکل کرو اس ذات پر جو رب ہے مشرق کا, جو رب ہے مغرب کا, اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں, کوئی الہ نہیں, کوئی ایسی ہستی نہیں جس کی طرف دل لگایا جائے. دل لگانے کے ذات لائق ذات جو ہے وہ اللہ کی, لا الہ الا ہو, کوئی الہ نہیں, کوئی دل لگانے کے قابل ہستی نہیں, اگر ہے تو الا ہو, مگر وہ ہے جو اللہ کہلاتا ہے. اب اس پر کیا کرنا ہے؟ فاتخذ ہو وکیلا, اس کو وکیل بناؤ. یہ ہے توکل. اب یہ توکل حاصل کیسے ہوتا ہے؟ توکل حاصل کیسے ہوتا ہے؟ کس کیا چیزیں کیا صورتیں اختیار کریں کہ توکل کی یہ مایا اندر آ جائے؟ یہ اندر کی ایک دولت ہے. دیکھیے نماز ایک ظاہری شکل ہے نظر آتی, روزہ ایک ظاہری شکل ہے, حج ایک ظاہری شکل ہے. حج کا بھی حکم ہے, روزے کا بھی حکم ہے, زکوٰۃ کا بھی حکم ہے, تلاوت کا بھی حکم ہے, تہجد کا بھی حکم ہے, ذکر کا بھی حکم ہے, اور یہ توکل کا بھی حکم ہے. تو جتنی چیزیں ہیں یہ عام جتنی ابھی بیان ہوئی, یہ سب کا تعلق باہر کی چیزوں سے, اعضاء و جوارح سے حاصل ہو جاتا ہے, اور یہ توکل یہ اندر کی مایا ہے. اس حکم کا تعلق اخلاق باطن سے. علماء نے احکامات شریعت کی پانچ قسمیں بیان فرمائی ہیں. ایک کا تعلق عقیدے سے, ایک کا تعلق معاملات سے, ایک کا معاشرت سے, ایک کا عبادات سے, اور ایک کا اخلاق باطن سے. تو احکامات شریعت کی یہ پانچ قسمیں علماء نے بیان فرمائی, ان میں سے توکل کا تعلق یہ اخلاق باطن سے ہے, اندر کی مایا کو بنانا, اندر کی کیفیات کو بنانا. تو یہ توکل اندر کی ایک کیفیت کا نام ہے. اور یہ کیسے حاصل ہوگی؟ اب اس کے حصول کا طریقہ کیا ہے؟ اس کے حصول کا طریقہ اس پچھلی آیت میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو سوچنا ہے. اللہ تعالیٰ پر کی قدرتوں کو جب آدمی سوچے گا تو پھر یہ کیفیت آنے لگے گی کہ جب ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں تو جو حال میرے لیے آیا بس وہی میرے لیے بہتر ہے. مجھے تو ظاہری جو حکم ہے وہ کرنا ہے,
ایک جگہ اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ غور سے سن لو, ان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزقہ. غور سے سن لو کہ کوئی انسان ہرگز نہیں مر سکتا. یہاں تک کہ اپنے رزق کو پورا کر لے, حتی تستکمل رزقہ, اپنے رزق کو مکمل کر لے, اپنا آخری دانا بھی اپنے پیٹ میں ڈال لے, اس وقت تک جائے گا نہیں, مرے گا نہیں. لن تموت حتی تستکمل رزقہ. الا غور سے سن لو تمہارا کام کیا ہے, کہ تم اللہ سے ڈرو اور اجملو فی الطلب وتوکلوا علی اللہ. کہ تم کیا کرو کہ اللہ پر توکل کرو اور طلب میں, طلب معاش میں اجملو, اجمال کرو. کیا کرو؟ اجمال کرو, اختصار کرو. یعنی طلب میں ایسے مگن نہ ہو جاؤ کہ ہر آن ہر گھڑی ہر لمحے اسی طلب کی فکر میں ہو, احکامات کو پامال کرتے رہو. بس یہاں سے کافر اور مومن میں فرق ہو جاتا ہے. مومن کے لیے حکم یہ ہے کہ اجملو فی الطلب, یہ نہیں فرمایا کہ اترکو الطلب, طلب چھوڑ دو, طلب میں اختصار کرو اور فتوکل علی اللہ, اللہ پر بھروسہ کرو, اعتماد کرو اللہ پر اور طلب میں اختصار سے کام لو. طلب کی ہر وقت دھن میں نہ رہو. کافر ہر وقت طلب میں رہتا ہے, اسباب کی بھول بھلائیوں میں گم ہو جاتا ہے, اور مومن وہ اسباب کی بھول بھلائیوں میں گم نہیں ہوتا, اسباب کو اسباب کے درجے میں رکھ کر استعمال کرتا ہے, اعتماد اللہ پہ کرتا ہے. کہتا ہے بس یہاں تک میرا کام تھا, اب اللہ کے ذمہ. یہ ہے توکل حاصل کرنے کا طریقہ, کہ ہر معاملے میں ظاہری تدبیر اختیار کر لی اور پھر دل میں یہ بات جمائی کہ بھئی یہاں تک مجھے حکم تھا, یہاں تک میرا کام تھا, اب آگے آگے اللہ کا امر چلے گا اور اب مجھے اپنے رب پر اعتماد کرنا ہے. اب اس کو تھوڑا اور کھول کے واضح کر لیتے ہیں کہ مثلا ایک آدمی ہے, صبح رزق کی تلاش میں نکلتا ہے, رزق کے ذمے ہے رزق کی تلاش کرنا. اب یہ رزق کی تلاش میں نکلا, اپنی تدبیر پوری کی اور پھر یہ سوچے کہ یہاں تک میرا کام تھا, اس کے بعد اب اللہ کا حکم چلے گا اور اب اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے. اب حال ہمارا یہ ہے مسلمانوں کا کہ یہ توکل کی مایا ہم سے ختم ہو گئی. ہم اسباب کے چکر میں اتنا لگتے ہیں کہ مسبب الاسباب کو تو بھول ہی جاتے ہیں, اور جب اسباب کے دائرے میں گھوم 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 کے تھک جاتے ہیں پھر پریشان ہو جاتے ہیں کہ میں نے یہ بھی کر لیا, کچھ ہو ہی نہیں رہا, جہاں ہاتھ ڈالتا ہوں وہاں نقصان, جہاں ہاتھ ڈالتا ہوں وہاں نقصان. تو بھائی جس طرح حکم تھا اس طرح کیا ہے, اب جب تھکتے ہیں پھر آتے ہیں بھائی اب کوئی وظیفہ بتا دو, کچھ کر دو. کتنے لوگ ہیں کہتے ہیں بھائی کام ہو ہی نہیں رہا. بھائی کام تو کام, اسباب کو اختیار کرو. اسباب اختیار کرنا کیا ہے؟ فجر کی نماز پڑھی, سورہ یاسین پڑھی, اشراق پڑھی, اب گھر سے نکلے. گھر سے نکلے تو بھائی ہوٹل کھلے ہوئے ہوتے ہیں, ہوٹل والے کے پاس جا کے کہا کہ بھائی میں آپ کے پاس بار والی کرنا چاہتا ہوں, آپ مجھے بار والی پہ رکھ لیں. اور ہوٹل پہ یومیہ حساب کتاب ہوتے ہیں. اب بتائیے کون سے شہر میں ہوٹل نہیں ہوں گے. مگر آدمی یہ سوچتا ہے کہ یہ کام تو میرے اسٹیٹس سے ہٹ کر میں کیسے کروں, میرا تو معیار زندگی بہت اونچا ہے, میں تو ایک بڑے پیمانے پر کام کرنے والا آدمی, میں 200 روپے میں کیسے کام کروں, میں 150 میں کیسے کام کروں, اس سے میرے گھر کا کام کے وہ کیسے چلے گا. حکم تو یہ تھا اجملو فی الطلب, طلب میں اجمال کرو,
یہاں اس نے طلب میں اجمال کر لیا کہ ٹھیک ہے مجھے یہ کام کر لینا ہے, اور شام کو اپنے آ گیا, 100-150-200 روپے مل گئے, اور بھائی یہ بچوں میرا تقسیم کر دی, جو ضرورت کی چیزیں تھیں کھانے پینے کی وہ لے لی. تو بتائیے پھر کس پر قرضہ چڑھے گا؟ آج کل کہتے بہت سا قرضہ ہو گیا ہے. بھائی قرضہ کیوں ہوا؟ بھائی شادی میں اتنا قرضہ کر دیا. بھائی شادی میں اتنا قرضہ کرنے کی ضرورت کیا تھی, کیوں کیا؟ اب ہم جتنے لوگ ہیں اگر ہم اپنا جائزہ لیں گے تو اس میں کمی کوتاہی ہماری ہوگی, اس وجہ سے ہم پہ قرضے چڑھے, اس وجہ سے ہمیں نقصان ہوا. ظاہری تدابیر میں ہم نے کوتاہی کی. حکم تو یہ تھا اجملوا فی الطلب وتوکل علی اللہ, طلب میں اجمال کرو اور اللہ پہ بھروسہ کرو. اب طلب میں اجمال تو ہے نہیں, طلب میں تو بہت زیادہ اکثار ہے اور اعتماد کچھ نہیں اللہ کی ذات پہ, تو پھر پریشانی پریشان ہوتی. ایک روایت میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب بندہ اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے, اور جو اسباب کے چکروں میں رہتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو اسی کے حوالے کر دیتے, پھر وہ اسی میں بھٹکتا رہتا ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر, اسی میں پریشان ہوتا رہتا ہے. تو جتنے اللہ کے نیک بندے گزرے ان کے پاس یہ توکل کی مایا تھی. جب توکل کی مایا آ جاتی ہے, اللہ پر اعتماد اور بھروسہ آ جاتا ہے, تو پھر آدمی رزق کے معاملے میں پریشان نہیں ہوتا. ایک بزرگ کا قصہ لکھا ہے کہ وہ لکڑیاں چنتے تھے. اللہ کے محبوب نے بھی طریقہ سکھایا. ایک حدیث یاد آ گئی کہ ایک صحابی آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ہاتھ پھیلایا, سوال کیا, اللہ کے رسول نے انہیں کچھ دے دیا. دوسرے موقع پر پھر آئے تو اس پر فرمایا, جس کا مفہوم ہے کہ بھئی یہ تم بار بار سوال کرتے ہو, یہ تو اچھی بات نہیں ہے, تمہارے پاس کیا چیز ہے؟ انہوں نے کہا کوئی چیز نہیں ہے. فرمایا جاؤ دیکھ کر آؤ. تو کہا یا رسول اللہ یہ میری چادر ہے. کہا ٹھیک ہے, اور اس کی بولی لگوائی, بھئی یہ چادر کون خریدے گا؟ ایک نے کہہ دیا کہ بھئی میں خرید لوں گا. دو درہم کی بک گئی. اب دو درہم کی وہ چادر بکی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کلہاڑی منگائی جس سے درخت کاٹتے ہیں, ایک رسی, اور کہا جاؤ محنت کرو. اب اسے رسی بھی دے دی اور کلہاڑی بھی دے دی اسی کی رقم سے. وہ گیا اور لکڑیاں کاٹتا تھا بیچتا تھا, لکڑیاں کاٹتا تھا بیچتا تھا, اور کچھ عرصے بعد اللہ کے رسول کے پاس آیا, کہنے لگا اللہ کے رسول اللہ نے بہت آسانی فرما دی اور میں کسی سے سوال نہیں کروں گا. دیکھیے اسے کام پہ ڈالا. آج جو 10 سال پہلے مانگنے آتا تھا آج بھی مانگنے آ رہا ہے, 10 سال پہلے بھی مانگتا تھا آج بھی مانگ رہا ہے. ہم تو ہر سال آتے ہیں, ہر سال زکات لینے آ جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اسباب جس کے اختیار کرنے کا حکم تھا اور جس طرح حکم تھا وہ تو اس نے اختیار کیا نہیں, اس کی تو مانگنے کی لت پڑ گئی, عادت پڑ گئی. بس اس کو تو پتا ہے کہ بھائی رمضان میں مجھے اتنا جمع کرنا ہے اور اس طریقے سے میں اپنی یہ ساری خواہشات پوری کروں گا. تو خواہشات پوری کرنے کے چکروں میں ہم مبتلا ہیں اور توکل کی صفت سے محروم ہیں. تو وہ لکڑہارے جاتے تھے اور لکڑیاں کاٹ کے بیچ دیتے تھے, اور چند درہم کی لکڑیاں ہو, چند پیسوں کی لکڑیاں بیچتے تھے, اس میں سے ایک پیسہ پھر وہ صدقہ کر دیتے تھے, ایک پیسہ گھر والوں کو دے دیتے تھے, اور پھر جا کے دوبارہ محنت کرتے تھے. اب ان کی لکڑیوں میں ایسی برکت تھی کہ پہلے سے لوگ منتظر ہوتے تھے کہ بھئی یہ صاحب آئیں گے تو ہم ان سے ہی خریدیں گے. دوسرے بھی لکڑیاں بیچنے والے ہوتے تھے مگر ان سے لوگ نہیں خریدتے تھے, بس ان کا ادھر وہ لکڑیاں لے کر آتے اور ادھر لوگ دوڑتے ان سے خریدنے کے, جو پہلے پہنچ جاتا اس کو دے دیتے. ان کی قیمت متعین تھی کہ بھئی میں 2 پیسے کی دوں گا, ایک پیسہ صدقہ ایک پیسہ گھر والوں کو, پھر چلے جاتے اگلے دن محنت کرتے, باقی سارا دن اللہ کی اطاعت میں. اجملوا فی الطلب وتوکل علی اللہ, زندگی وہ بھی گزار گئے, اسی آسمان زمین کے نیچے وہ بھی رہتے تھے, شادی انہوں نے بھی کی, بچے ان کے بھی ہوئے, شادیاں ان کے بچوں کی بھی ہو گئیں, اور وہ ایک سبق دے کے دنیا کو رخصت ہو گئے, ان کے قصے کتابوں میں محفوظ ہو گئے. زندگی ہم بھی گزار رہے ہیں,
ہمیں تو یہ بھی چاہیے وہ بھی چاہیے, ایسا کرنا ہے ویسا کرنا ہے, اس طرح شادی کرنی ہے اس طرح یہ کرنی ہے, ان چکروں میں رہ کر ہم نے اپنے آپ کو مشقتوں میں ڈالا. تو حدیث میں تو ہے کہ اجملوا فی الطلب, اور یہ ذہن میں رکھو کہ ہر کہ لن تموت حتی تستکمل رزق, الا ان نفسا لن تموت حتی تستکمل رزق, کہ کوئی آدمی مرے گا نہیں جب تک اپنا رزق نہ کھا لے. دیکھیے جب تک آدمی کا آخری ذرہ پیٹ میں نہیں جاتا اس وقت تک روح نہیں نکلتی. اور رزق کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں, آدمی کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال, فرمایا اس کا مال کیا ہے؟ اس کا مال تو یہ ہے جو کھا لیا, اور وہ ہے جو پہن کر پرانا کر دیا, اور جو وہ ہے جو صدقہ کر کے آگے بھیج دیا. باقی جو مال ہے وہ تو وارث کا ہے, اس کا تھوڑی ہے. اور یہ کہتا ہے میرا مال. یہاں بھی بتا دیا کہ میرے مال سے مراد رزق ہے, رزق وہی ہے جو یہ کھا رہا ہے, اور یہ رزق اوپر سے ہے, رزق نیچے سے نہیں ہے کہ ہم رزق حاصل کر سکیں. لہٰذا دیکھیے کتنی دفعہ ہم نے مشاہدہ کیا کہ پکایا کس کے لیے اور کھایا کھا گیا کون. پکتا پنجاب میں ہے اور آ کے حیدرآباد میں لوگ کھاتے ہیں, حیدرآباد میں پکا ہوا پنجاب میں کھاتے ہیں. پکایا تھا کس کے لیے اور کھا گیا کون. بعض اوقات اپنے لیے پکایا, مہمان آ گیا اس کو کھلا دیا. بعض اوقات مہمان کے لیے پکایا تھا اور وہ نہیں آیا, اپنے کو کھانا پڑے گا. یہ ہے رزق, یہ اوپر سے طے ہے کہ کون کس کون کون سا ذرہ کھائے گا, کون کون سا دانہ کھائے گا. یہ ہمارے اختیار کی چیز نہیں ہے. ہمیں تو یہ ہے اجملوا فی الطلب, طلب کرنی ہے اور اس میں اجمال کرنا ہے. طلب میں منہمک نہیں ہونا, کہ طلب کے اندر ایسے منہمک ہو گئے کہ اسی کو مقصد سمجھ لیا, جیسا کہ آج ہمارا حال ہے کہ ہر وقت فکر معاش, ہر وقت فکر ترقی, کہ بھائی معاش میں ترقی ہو اور یہ چیز ہو اور یہ چیز ہو اور یہ چیز ہو. اس میں اپنے آپ کو ایسا مگن کیا کہ احکامات کو بھی پامال کر گئے. ایسے احکامات پامال ہوئے کہ کچھ پتہ ہی نہیں کہ ہمارے ذمے بھی شریعت کے کچھ احکامات ہیں, کچھ عبادات کے قبیلے سے ہیں, کچھ معاشرت کے قبیلے سے ہیں, کچھ معاملات کے قبیلے سے ہیں, کچھ پتہ نہیں. بس منہمک ہو گیا اسباب کے اختیار کر. تو حکم یہ ہے اجملوا فی الطلب. اب اجملوا فی الطلب, ایک تو یہ رزق کے معاملے میں, ایک ہے ایک آج بچہ بیمار ہو گیا, اب آدمی ایک ڈاکٹر کے پاس گیا, دو دن یہاں سے علاج کر کے اب دوسرے ڈاکٹر کے پاس چلا گیا, تیسرے کے پاس چلا گیا. بھائی شفا تو اللہ کے حکم میں ہے, شفا ڈاکٹروں کے پاس نہیں ہے, شفا دواؤں میں نہیں ہے. ڈاکٹر کے پاس جانا, دوا کا اختیار استعمال کرنا, یہ حکم ہے, یہ اسباب ہیں, یہ طلب ہے. اس میں اجملوا کا حکم ہے کہ اجمال کرنا ہے, اختصار کرنا ہے. کیا مطلب؟ کہ ظاہری طور پر دیکھ لیا کہ کون سا ڈاکٹر مناسب ہے, وہ اس کے پاس جا کے اس کو دکھا دیا اور جو اس نے دوا تجویز کر دی وہ لے لی. اب فتوکل علی اللہ, اب اللہ پہ بھروسہ شروع ہوا کہ یا اللہ شفا تو آپ کے پاس ہے. اب اس کے لیے نماز بھی ہے, اس کے لیے صدقہ بھی ہے, اس کے لیے دعا بھی ہے, یہ ساری چیزیں توکل کے اعتبار سے چلیں گی. اب ہم دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں کہ آج ایک ڈاکٹر کے پاس, پھر دوسرے ڈاکٹر کے پاس, پھر تیسرے ڈاکٹر کے پاس, ابھی صدقہ دے دو. ہاں یار صدقہ بھی کر دیا ہے بھائی, اور بھائی نفل بھی پڑھ لیے ہیں, بس کام ہی نہیں ہو رہا, آج اس ڈاکٹر کے پاس کر. ارے بھائی اس سے فائدہ نہیں ہو رہا اس کے پاس چلو, وہ اس کے پاس فائدہ نہیں ہو رہا اس کے پاس چلو. اب دیکھو پریشانی ہو رہے. شفا کا ایک وقت مقرر ہے, وہ تو آ کے رہے گی, نہیں ہوگی شفا تو موت تو ہے ہی ہے. اس کا بھی ایک وقت مقرر ہے, نہ وہ پہلے آئے گی نہ بعد میں آئے گی. تو اگر توکل کو اختیار کریں گے تو زندگی پرسکون ہو جائے گی. کھانے رزق کے اعتبار سے بھی پرسکون, بیماری تکلیف کے اعتبار سے بھی پرسکون, رشتے ناطے کے اعتبار سے بھی پرسکون. کہ بھائی رشتہ آیا بچی کا, ظاہری طور پر دیکھ لیا, ظاہری طور پر دیندار ہے جیسا کہ شریعت کے احکامات ہیں, اس کی روشنی میں دیکھ لیا کہ دیندار ہو, جوڑ کا ہو, مناسب ہو, یہ ساری چیزیں اب دیکھ لیا, دل مطمئن ہو گیا, سنت کے نیت سے استخارہ کیا اور بات آ کر دی.
اب ہوتا یہ ہے کہ بھائی ادھر گھوم رہے ہیں ادھر گھوم رہے ہیں, پھر اس سے استخارہ کروا رہے, ایک آدمی سے استخارہ کرا لیا, پھر دوسرے سے استخارہ کرا لیا, پھر تیسرے سے استخارہ کرا لیا, اب پریشان ہو رہے ہیں کہ بھائی کیا کروں. یہ توکل کے منافی ہے کہ ادھر سے بھی استخارہ کرا رہے ہیں ادھر سے بھی استخارہ. ایک صاحب آئے کہنے لگے کہ یار وہ میں آپ کے پاس آیا ہوں استخارہ کرانا ہے. اچھا میں نے کہا کہ پہلے بھی کسی سے کرایا ہے؟ کہا ہاں ایک صاحب سے کرایا ہے, انہوں نے تو یوں کہا ہے. میں نے کہا میں کر کے دوں گا اور میں اس کے خلاف کر دوں گا تو پھر استخارے کی جنگ ہوگی, وہ کہے گا کہ اس کا استخارہ یہ ہے مفتی صاحب کا استخارہ یہ ہے, تم کس پہ عمل کرو گے بھائی؟ پھر تم تیسرے کے پاس جاؤ گے, وہ تیسرا ایک تیسری رائے دے گا, تو پھر تم کہاں کہاں جاؤ گے. اور پھر یہ استخارہ کوئی وحی تو ہے نہیں کہ جس نے بتا دیا گیا اس کے پاس وحی آئی ہے اور اس نے بتا دیا تمہیں کہ بھائی اسی میں خیر ہے اس کے علاوہ میں شر ہے. استخارہ ایک طلب خیر ہے, استخارے کے معنی ہے طلب خیر کرنا, اللہ تعالیٰ سے خیر کی دعا مانگنا. اب یہ دعا مانگنا اپنا کام ہے, کیونکہ کام میرا ہے تو مجھے دعا کرنی ہے. بھائی بیمار ہوگا دوا وہی بیمار ہی کھائے گا, دوا کوئی دوسرا تھوڑی کھائے گا, دوا بیمار کھائے گا. تو یہاں استخارہ یہ بھی دعا ہے یہ بھی ایک علاج ہے. تو اب کیا کرے گا آدمی نے ظاہری اسباب اختیار کر لیے اور پھر اس کے بعد استخارے کی دعا پڑھ لی, خود بھی پڑھ لے, بیوی بھی پڑھ لے, جس کا جس بچے یا بچی کا رشتہ ہے وہ خود پڑھ لے. اس کے لیے رات کو سونا بھی ضروری نہیں ہے, اس کے لیے خواب آنا بھی ضروری نہیں ہے, اس کے لیے کوئی رنگ دکھنا بھی ضروری نہیں ہے, بس یہ دعا کر لی. اس دعا کا مفہوم یہ ہے کہ یا اللہ میں اس کام میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں, اس میں اگر میرے لیے خیر ہے تو مقدر فرما آسان فرما, اور اگر اس میں میرے لیے شر ہے تو اس کو مجھ سے دور فرما. بس اب وہ کام کر لے, اب یہاں سے توکل شروع ہوگا کہ ٹھیک ہے ابھی اس کے بعد جو انجام ہے وہ اللہ کے اوپر ہے, کہ ظاہری ہم نے صحیح تدبیر اختیار کی اور اب پرسکون ہو گئے اور اللہ سے مانگ لیا اور اب اللہ سے دعائیں شروع کر دی. بس یہ ہے توکل. تو جب آدمی توکل کو اختیار کرے گا تو زندگی پرسکون ہوگی, اور توکل کو چھوڑے گا تو پریشان ہوگا. ایک قصہ لکھا ہے کہ ایک نوجوان وہ ایک بزرگ کے پاس آیا, بزرگ نے کہا کیا کام کرتے ہو؟ کوئی کام نہیں کرتا. وہ بھائی اللہ پہ میں نے بھروسہ کیا ہوا ہے. کیا بھروسہ کیا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں وہ اس بزرگ کے پاس ہمیشہ آتا تھا, دعا کراتا تھا کہ حضرت میں تجارتی قافلے میں جا رہا ہوں میرے لیے دعا کرنا. تو اس زمانے میں تجارتی قافلے مہینوں کے بعد واپس آتے تھے, تو جب بھی وہ تجارتی قافلے میں جاتا ہوں بزرگ سے دعا کراتا ہوں. تو ایک دفعہ جانے لگا تو دعا کرا کے گیا, اور دوسرے تیسرے دن ہی نظر آنے لگا پھر مسجد میں. تو بزرگ نے پوچھا بھائی تم دعا کرا کے گئے تھے تجارتی قافلے میں اور پھر یہی نظر آ رہے ہو, گئے کیوں نہیں؟ کہا حضرت میں نے توکل سیکھ لیا, میں نے توکل سیکھ لیا, اب میں تجارتی قافلے میں نہیں جا رہا. تو کہا کیا توکل سیکھا؟ کہا میں نے آنکھوں سے ایک توکل کی مثال دیکھی ہے, لہذا اب میں اللہ پر ہی اعتماد کروں گا, سب اللہ ہی کروں گا. کیا دیکھا؟ کہا جب میں یہ قافلے میں چلا تجارتی قافلے میں تو ایک جگہ ہماری منزل ہوئی, ہم نے پڑاؤ ڈالا تو میں نے دیکھا کہ شام کا وقت ہے, ایک درخت پہ ایک چڑیا اڑ کر آتی ہے اور ایک درخت پہ بیٹھتی ہے, پھر اڑ کر چلی جاتی ہے, پھر آتی ہے, پھر چلی جاتی ہے, پھر آتی ہے. تو مجھے تجسس ہوا کہ کیا چکر ہے اس درخت پہ, کیا ہے جو چڑیا بار بار یہاں آتی ہے. میں تجسس کرتے کرتے اس درخت پہ چڑھا, میں نے دیکھا تو وہاں ایک اندھا سانپ ہے, سانپ, اور وہ بھی اندھا, اندھا ناگ بیٹھا ہوا ہے, اور یہ چڑیا آتی ہے اور اپنے چونچ میں دانہ لاتی ہے اور اس سانپ کے منہ میں ڈال دیتی ہے, اور پھر جاتی ہے پھر آ کے اس کے منہ میں ڈال دیتی ہے. جیسے چڑیا کی چہک یہ محسوس کرتا ہے منہ کھول دیتا ہے, چڑیا اس کے منہ میں ڈال دیتی ہے دانہ, پھر چلی جاتی ہے, پھر لاتی ہے. تو میں نے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ اس اندھے ناگ کو پال سکتا ہے تو مجھے بھی اللہ پر اعتماد کرنا چاہیے. اللہ نے یہ ذریعہ بنا دیا اس کو پالنے کا, تو میں کیوں نگر نگر کی یہ مزدوریاں کروں؟ اللہ بھی مجھے پالے گا. میں نے توکل سیکھ لیا.
تو ان بزرگ نے بڑی عجیب بات فرمائی, کہا کہ بھائی تو نے ناگ کو سیکھ کے توکل سیکھا, تو ناگ کیوں بنتا ہے, تو چڑیا کیوں نہیں بنتا؟ جو ناگ کے دانے ڈال آ کے دانے ڈال رہی ہے تو چڑیا بن, ناگ کیوں بنتا ہے؟ چڑیا بھی تو اللہ پر بھروسہ کر رہی ہے, اور اس ناگ کے پالنے کے لیے اللہ نے چڑیا کو نظام بنایا, وہ بھی باہر جا رہی ہے, اسباب اختیار کر رہی ہے اور ناگ کو کھلا رہی ہے آ کے. تو یہ اللہ کا نظام ہے جو چل رہا ہے. تو دیکھیے اندھے ناگ اندھے سانپ کے رزق کا بھی اللہ نے ذریعہ بنایا, کس کو؟ معصوم سی چڑیا. تو یہ نظام ہے رزق کا, یہ پہنچتا ہے. تو ان بزرگ نے فرمایا کہ توکل سیکھو, توکل کرو مگر چڑیا کی طرح کرو, نہ کہ ناک کی طرح. تو اسباب اختیار کر کے بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرنا, یہ ہے توکل. تو یہ حاصل ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو سوچنے سے, بار بار اللہ کی قدرتوں کو سوچے, اللہ کے نظام کو سوچے, اور اپنی ظاہری تدبیر شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے اختیار کرتا رہے, اور ہر وقت تدابیر کے اندر منہمک نہ رہے. گویا کسی بھی کام میں اتنا انہمام کہ وہ شریعت کے دوسرے احکامات کو پامال کر دے, یہ صحیح نہیں. دیکھیے بعض لوگ تجارت میں اتنے منہمک ہوتے ہیں کہ انہیں بیوی بچوں کی پرواہ نہیں ہوتی, وہ تجارت میں اتنے لگے ہوئے ہیں کہ بس وہ کہہ رہے بھائی بیوی بچوں کا پیٹ پالنا بھی عبادت ہے, بھائی ان کا پیٹ پالنا عبادت ہے تو اس کے ساتھ ان کی کوئی دوسری ضروریات بھی ہیں, ان کے ساتھ بیٹھنا, ان کے دین کی فکر کرنا, وہ کس طرف جا رہے ہیں, یہ بھی تو تمہاری ذمہ داری ہے. اب آدمی کروڑوں کما رہا ہے اور خوب بچوں پہ خرچ کر رہا ہے, بچے سارے وہ پیسہ نافرمانی میں کر رہے خرچ کر رہے, تو یہ اس کا گناہ جاریہ ہو رہا ہے؟ وہ کما کما کے لا رہا ہے بچوں کو بہت سی نافرمانی کی چیزیں, نیٹ دلا کے دے, نیٹ لگوا کے دے رہا ہے, کمپیوٹر لگوا کے دے رہا ہے, ٹیبلیٹ لا کے دے رہا ہے, اور جو ہے ٹچ موبائل لا کے دے رہا ہے, ساری چیزیں مہیا کر رہا ہے, اور لگا ہوا ہے بس صبح سے شام, صبح سے جاتا ہے شام آ کے تھک تھکا